الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى انتهائي قابل قدر لائق الصد تكريم سامعين محترم، قرآن مجید اللہ عز الجلال کی حقیقی کلام ہے. قرآن مجید میرے اور آپ کے لیے نوشتہ ہدایت ہے. قرآن مجید ہم سب کے لیے دستور ہے، ہم سب کے لیے آئین ہے. جس طرح آئین کی ایک ایک شک اور ایک ایک آرٹیکل معاشرے کو بہترین بنانے کے لیے، خوبصورت بنانے کے لیے، منظم اور مرتب بنانے کے لیے پیش کیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ دستور آسمان سے بھیجا ہے. اس سے ہی پوری کائنات کا نظام خوبصورت ہو سکتا ہے. یہ اتنی عظیم کتاب ہے، اتنی بڑی نعمت ہے کہ جو شخص اس کو پڑھتا ہے اور اس کو نعمت سمجھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی دنیا کے لیے نعمت ہی بنا دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے صحابہ کرام کو یہ بات سمجھائی تھی، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین. اس قرآن کی وجہ سے قوموں کو اللہ عزت دیتے ہیں، اور اس قرآن کو چھوڑنے کی وجہ سے کتنی قوموں کو ذلیل کر دیتے ہیں. آپ سوچئے، پورے مکے کا سردار ابو جہل قرآن کو نہیں مانا، ذلیل ہو کے رہ گیا، اور سب سے سیاہ رنگ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، قرآن کو اختیار کیا تو اس کے قدموں کی آہٹ بھی اللہ جنت میں سنا رہے ہیں. قرآن مجید یہ اتنی بابرکت کتاب ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، علیک بذکر اللہ وتلاوت القرآن، آپ ذکر اور قرآن کو لازم پکڑو. کوئی دن ایسا نہیں گزرنا چاہیے جس دن آپ قرآن کی تلاوت نہ کریں. ہوگا کیا؟ فَإِنَّهُ ذِكْرُكَ فِي الْأَرْضِ وَرَوْحُكَ فِي السَّمَاءِ. اللہ دنیا میں بھی آپ کے تذکرے عام کریں گے، اور ساتوں آسمانوں کے کھربوں فرشتوں کے سامنے اللہ خود تعریف کریں گے.
آج چار لوگ کسی کی تعریف کر دیں تو کتنی خوشی ہوتی. تو جس کی تعریف اللہ خود کریں اس سے بڑا بھی کوئی انسان ہو سکتا ہے؟ دنیا کے اندر اربوں کتابیں موجود ہیں, کوئی ایسی کتاب نہیں جس کو پڑھنے سے یہ دعویٰ کیا جائے کہ اس کے ایک ایک حرف پہ مجھے 10 نیکیاں ملیں گی. واحد قرآن ہے کہ آپ جتنے حرف پڑھیں گے ہر حرف کے بدلے اللہ آپ کو 10 نیکیاں عطا کریں. آج اصل میں ہمیں نیکی کی بات جب آتی ہے تو ہمیں احساس نہیں ہوتا کہ نیکی کی قیمت کتنی ہے. حدیث میں آتا ہے قیامت کا دن ہوگا, ایک بندے کے پاس ایک مقبول نیکی ہوگی, اللہ ایک مقبول نیکی کے بدلے اسے جنت میں داخل کر دے, صرف ایک نیکی. اتنی بڑی یہ نعمت ہے قرآن مجید. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے سورة تبارک ہی المانع من عذاب القبر, قبر کے عذاب سے اگر کوئی بچنا چاہتا ہے تو سورة الملک پڑھے. گنتی کی 30 آیتیں, 30 آیتیں, جو یہ سورت پڑھ لیتا ہے اللہ اسے قبر کے عذاب سے محفوظ فرما دیتے. حدیث کے الفاظ ہیں جب فرشتے حساب لینے آتے ہیں, جب وہ سر کی طرف سے آتے ہیں تو نماز کہتی پیچھے رہنا, اس کو سویا رہنے دو. دائیں طرف سے آتے ہیں زکوٰۃ کہتی پیچھے رہنا, یہ زکوٰۃ دیتا رہا ہے اس کو سونے دو, اس کو کچھ نہ کہو. فرشتے بائیں طرف سے آتے ہیں تو یہ روزہ اور یہ صدقہ کہتے ہیں اس کو آرام کرنے دو, اس کو کچھ نہ کہو. کتنی دیر تو فرشتوں کو سوال ہی نہیں کرنے دیتے. اور اللہ کے رسول نے چونکہ کہہ دیا ہے جو سورۃ الملک پڑھتا ہے اللہ عز و جلال اسے پھر قبر کا عذاب نہیں دے. اس بات کو سمجھنے کے لیے ایک چھوٹا سا سوال میں آپ کے دل میں اتارنا چاہتا ہوں. رات عشاء کی نماز کتنے بجے ہو رہی ہے آج؟ ساڑھے 8 بجے اگر کو آ کے دروازہ کھٹکھٹائے اور دروازہ کھول کے ایک لفافہ دے دے, اس کے اندر کو $13,000 ہو اور دے کے واپس چلا جائے, رات کیسے گزرے گی؟ نہیں بولیں. آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کی, رات نیند آئے گی؟ بلکہ آپ باہر نکل کے دیکھیں گے کدھر گیا ہے کون. چلو کم از کم نمبر ہی مل جاتا, بندہ اس سے دوبارہ رابطہ کر لیتا ہے, چلو شکریہ ہی ادا کر دیتا ہے. ساری رات نیند نہیں آئے گی, ڈالر کا تو پہلے بحران ہے. ساری رات یہ سوچتے گزر جائے گی میں یہ بھی خریدوں گا, میں یہ بھی کروں گا اور یہ بھی کروں گا. یہ کاغذ نظر آتے ہیں نا سر. آپ سورۃ الملک کے حروف گنیں, یہ 1374 جو حروف ہیں ان کو 10 سے ملٹی پلائی کریں, ضرب دیں تو کتنے ہزار نیکیاں آپ کے نامۂ اعمال میں آئیں گی. ایک نیکی قبول ہوگی جنت کا فیصلہ اس پہ ہو جانا ہے.
اتنی بڑی نعمت ہے. کبھی کبھی حیرانگی ہوتی ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے صرف 6 یا 7 سال عمر تھی. یہاں کوئی بیٹا بیٹھا ہے جس کی عمر 6 سال ہو؟ کوئی ایسا بچہ جس کی عمر 6 سال ہو؟ کوئی ہے بیٹا؟ بیٹا جی آپ کی کتنی عمر ہے؟ ماشاءاللہ. صحیح بخاری کی روایت ہے کہ 7 سالہ بچہ تھا جو صحابہ کو نماز پڑھایا کرتا. سبب کیا تھا؟ کہ اس کو سورتیں باقی صحابہ سے زیادہ یاد تھیں. بعض لوگ کہتے ہیں جن کو لوگ احناف کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں نبی نے آدمی کو امام نہیں بنانا چاہیے. ان سے اگر پوچھے بھی وہ کیوں, کہتے ہیں وہ پاکی پلیدی کا خیال نہیں کرتا. 13 مرتبہ عبداللہ ابن ام مکتوم نبینے صحابی ہیں جنہوں نے اللہ کے رسول کے مصلے پہ کھڑے ہو کے صحابہ کو نماز پڑھائی. اس لیے کہ نبینے نے تو کچھ دیکھا ہی نہیں, اس سے پاکیزہ کون ہو؟ بات یہ نہیں ہے, جس نے قرآن سیکھ لیا ہے اس سے بڑا کوئی انسان نہیں. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. زمین کے اوپر جتنے انسان موجود ہیں سب سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہے اور سکھاتا ہے. آج 7 ارب لوگ دنیا میں موجود ہیں, 5.5 ارب تو کافر ہو گئے, ان کو تو چھوڑیے نا, باقی کتنے بچے؟ 1.5 ارب. 1.5 ارب لوگوں میں کتنے لوگ ہیں جو قرآن اور نماز پڑھنے والے ہیں؟ زمین پہ بسنے والے جتنے لوگ ہیں سب سے بہترین انسان جو قرآن پڑھتا ہے یا پڑھاتا ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہر ملک کی اپنی ایک تمدن اور ثقافت ہے. یہاں بڑا انسان اس کو سمجھتے ہیں جو لینڈ لارڈ ہو, بیوروکریٹس کو بڑا سمجھتے ہیں لوگ جس کے پاس حکومتی عہدہ اور منصب ہو. اس کے مقابلے میں آپ سعودیہ چلے جائیں, وہاں سب سے بڑا دیندار کو سمجھتے ہیں. لیکن نہ ادھر دیکھیے نہ ادھر دیکھیے, دیکھیے قیامت کے دن جب اللہ نے فیصلہ کرنا ہے تو کون بڑا بنے گا؟ یہ شخص جس کو اللہ نے دنیا میں بھی امام بنایا ہوتا ہے قرآن کی وجہ سے. بیٹا جی نا سامنا دروازہ بند کر دیں, میں نے لمبی بات نہیں کروں گا, لیکن میری خواہش ہوتی ہے کہ جو بات ہو نا تسلی سے ہم سمجھ لیں. خطیب تو ہم ہیں نہیں. اب بیٹا دروازہ بند کر دیجیے. ممتاز یہ سامنے نا بند کروا دیں. جو قرآن پڑھتا ہے اللہ دنیا میں بھی اس کو عزت دیتا ہے, قبر میں بھی جائے گا تو عزتیں ہی پائے گا. اور جب سوالات کے جوابات آ جاتے ہیں تو اس وقت فرشتے پوچھتے ہیں کہ بھی آپ نے جواب صحیح دے دیے, کیسے دے دیے؟ تو صحیح بخاری کی روایت میں 3 لفظ آئے ہیں. جواب صحیح کون دے گا؟ قرأت القرآن, میں نے قرآن پڑھا تھا. وصدقت, میں نے اس کی تصدیق کی تھی کہ اللہ نے جو کہا ہے بالکل صحیح کہا ہے. وعملت بما فیہ, اور جو قرآن نے حکم دیا میں نے اس کے مطابق عمل کیا تھا. فرشتے ہی کہیں گے کہ تو نے صحیح کہا ہے. ابھی فرشتے تو کہیں گے کہیں گے, اللہ کی طرف سے آواز بھی آئے گی, ان صدق عبدی, میرے بندے نے سچ کہا ہے. میرے فرشتوں,
ये इसके नीचे कुछ बिछा के नहीं गए कब्र में, क्योंकि सुन्नत नहीं है ना। सुन्नत ये है कि मिट्टी पे लिटाया जाए। ये मुसल्ला बिछाना, कागज़ बिछाना, ये सारी चीज़ें नहीं किया करते, सिर्फ जिस्म गल जाता है। सहाबा इकराम को मिट्टी पे लिटाया जाता था। मेरे फरिश्ते इसको मिट्टी पे लिटा गए हैं, चूँकि अब इसके अमल की ज़िंदगी ख़त्म हो गई है, इसके इनामत आज से ही मैं शुरू कर रहा हूँ। अफरिशु लहू फिराशल जन्नत, जन्नत के बिछौने लाओ और इसके नीचे बिछा दो। हम इतने इतने मोटे गद्दों के ऊपर भी सो जाएं तो ये जन्नती तो नहीं है ना। लेकिन जो कुरान पढ़ने वाला है, अमल करने वाला है, हम समझ रहे होते हैं कब्र में पता नहीं क्या बना। मैं और आप समझ रहे हैं, जिसने कुरान पढ़ के अमल कर लिया है, दुनिया जहान की महंगी एसेसरीज में और आप घर में ले आए, ये तो दुनिया की है ना। लेकिन अल्लाह कब्र में उसके लिए बिछौने बिछवाते हैं तो कौन से जन्नती। मैं महंगे से महंगा कपड़ा भी ख़रीद लूँ लाहौर से, बरतानिया से, तो कितना को महंगा हो, जितना भी होगा दुनिया का होगा ना। अल्लाह फरमाते हैं ये तीन चादरों में छोड़ गए। अलबिसू लिबासल जन्नत, मेरे फरिश्तों नहीं, इनको आज से ही जन्नती लिबास पहना दो। तीसरी बात अल्लाह फिर फरमाते हैं, छोटे से घर में लिटा के चले गए, नहीं, इसकी कब्र को इतना खोल दो जहां तक इसकी नजर जाती है। दयानतदारी से बताइएगा, आप मेरे बड़े मोहतरम बैठे हैं, हम में से कोई ऐसा बंदा है जहां तक हमारी नजर जाए उतना हमारा मकान हो? वही 10 मरले 5 मरले कनाल 2 कनाल, चलो लाहौर की कोठियां भी देखने तो 6-6 कनाल, इंसान की नज़र तो मील तक जाती है ना। कुरान को पढ़ के अमल करने वाले को अल्लाह जो ही आंखें बंद होती हैं, इतना बड़ा उसका घर बन जाता है, मुद्दबसरी ही, जहाँ तक उसकी नज़र जाए। और साथ ये आपने भी रखे हुए हैं रोशनदान, घरों में भी हमने भी एग्जॉस्ट रखे होते हैं क्रॉस वेंटिलेशन के लिए, कोई हवा आ जाए, लाइट बंद हो जाए। हदीस में आता है अल्लाह फरमाते हैं वफ्तहू लहू बाबन इलल जन्नत, अच्छा एक ना जन्नत का दरवाज़ा इधर खोल दो। अच्छा क्यों खोलना है? तीन कामों के लिए, फयतीहि मिन रौहिहा व तीबिहा, जन्नत की हवाएं भी आएं, एक बात, खुशबुएं भी आएं, दो बातें, और ये भी देखता रहे अच्छा ये जन्नत है। अल्लाह ईमानदारी से बताएं, जन्नत का दरवाज़ा जिसके लिए खोल दिया जाए, वो जन्नत की हवाएं आ रही हों, खुशबुएं आ रही हों, और वो जन्नत की नेमतें देख रहा हो, वो अच्छा है कि दुनिया का बादशाह अच्छा है? ये बात हमें समझ नहीं आती। उस वक्त फिर ये कहता है रब्बी अक़िम अस्सा, अल्लाह क़यामत कायम कर दे, मैं जाके घर वालों को बताऊं देखो मुझे कितना बड़ा इनाम मिला। क्यों भला क़यामत कायम कर दे? जल्दी क़यामत आए, मैं बताऊं घर वालों को कि कुरान पढ़ने और नेकी का मुझे फ़ायदा कितना मिला। फरिश्ते कहते हैं नम कनौमतिल उरूस, सो जाओ, क़यामत तक तुझे कोई उठाएगा नहीं, कब्र से निकलता ही जाएगा,
جب اللہ کا حکم ہوگا. ایک بہت خوبصورت چہرے والا ایک انسان بن کے آئے گا, کہے گا آؤ میں آپ کو لے کے چلوں. کہے گا تم کون ہو؟ تو جواب دے گا انا عملک الصالح, میں تیرا نیک عمل ہوں, میں ہی تمہیں رات کو سونے نہیں دیتا تھا جب تم تہجد پڑھتے تھے, میں ہی سخت گرمی میں تجھے کھانے نہیں کچھ دیتا تھا, روزہ رکھواتا تھا. کب تک یہ انسان کے ساتھ رہے گا؟ یعنی اکیلا انسان قبر سے نکلا تو اس کی حالت کیا ہوگی؟ لیکن یہ ساتھ ہوگا جب تک پوری دنیا کا حساب نہیں ہو جاتا, اس کو خوف لائق نہیں ہوگا. یہاں پھر ڈبل انعام شروع ہو جائیں گے قرآن پڑھنے والے کے. سب سے پہلا انعام جو قیامت کے دن اسے ملے گا, اللہ عز و جلال اسے اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے گا. اگلے انعام کے لیے اللہ عز و جلال کی طرف سے اعلان ہوگا کہ اب سب کا حساب و کتاب ہونا ہے, صفیں بنا لو. وعرضوا علی ربک صفا, فرشتوں کی صف بھی بن جائے گی, انبیاء بھی صفوں میں, اولیاء بھی ہیں, نیک لوگ بھی ہیں. اور حیرانگی کی بات ہے کہ یہاں جتنا مرضی اہتمام کر لیں دنیا میں, پھر بھی کہیں ستون آ جاتا ہے, کہیں دروازہ آ جاتا ہے, بندے چھپ جاتے ہیں, سارے نہیں دیکھ سکتے. قیامت کے دن میدان ایسا ہوگا, لا ترى فيها عوجا ولا امتا, کوئی چھپنے یا اوٹ کی جگہ نہیں ہوگی, پوری کائنات کو نظر آ رہا ہوگا. اور آدم سے لے کے قیامت تک آنے والے انسان کھڑے, صفیں بنی ہوئی, 120 صفیں جنت میں جانی ہیں پوری دنیا کی, جن میں سے 80 صفیں صرف اس امت کی ہوں گی. 124,000 پیغمبروں میں سے اس پیغمبر کی امت میں سے 80 صفیں جنت میں جائیں گی, اور باقی سارے انبیاء کی امتوں کی 40 صفیں جنت میں جائیں گی. کتنا بڑا انعام! اللہ عز و جلال فرمائیں گے, اچھا پہلا فیصلہ تو یہ ہے, الماہر بالقرآن مع السفرۃ الکرام البررہ, فرشتوں کی صفیں بھی ہیں, جبریل بھی کھڑے ہیں, میکائل بھی کھڑے ہیں, اسرافیل بھی کھڑے ہیں. اے قاری قرآن, تو نے قرآن میں مہارت حاصل کی, آج خاکی صفوں میں تمہیں نہیں کھڑا کرنا, آؤ نہ نکل کے جبریل کے ساتھ آگے کھڑے ہو جاؤ. اللہ کی قسم, اگر یہی انعام مل جائے تو دنیا کے سارے انعام بھی مل جائیں, تو میرے پیارے بھائی اور میرے محترم بزرگ اس انعام کا مقابلہ نہیں کر سکتے. ساتھ ہی قرآن پھر آ جائے گا, مکالمہ کیا کرے گا؟ یا رب حلی, اے اللہ اسے جبریل کے ساتھ تو کھڑا کر دیا, اسے کچھ انعام بھی دیجیے. کسی بندے کے جسم پہ کوئی لباس نہیں ہوگا, واحد انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام جو اللہ کے برگزیدہ ہیں ان کے بعد, قرآن اس کے لیے سفارش کرے گا, فَيُلْبَسُ حُلَّةُ الْكَرَامَةِ, فرشتے کو حکم ہوگا جنتی ایک لباس لائے گا اور پوری دنیا کے سامنے سے پہنے گا. قرآن کہے گا نہیں, یا رب زد ہو, اللہ کچھ اور بھی انعام دیجئے.
سب دنیا دیکھ رہی ہے. فیلبس تاج الکرام, فرشتے تاج لے کے آئیں گے اور اس کے سر پہ سجا دیں گے. اس اکیلے کے سر پہ نہیں, اللہ فرمائیں گے والدین کدھر ہے, بلاؤ. میں کبھی سوچتا ہوں کہ وہ کتنا پیارا اور سہانا وقت ہوگا کہ بیٹا بھی کھڑا ہے, والدین بھی, ان کے سروں پہ بھی تاج سجا دیا جائے گا اور اس طرح وہ روشن ہوگا کہ اتنی سورج کی بھی روشنی نہیں ہوگی. پوری کائنات کی توجہ پھر کدھر ہوگی, انہی کی طرف. والدین پوچھیں گے, یا اللہ بما کسینا, یہ تاج ہمیں کیوں ملا ہے؟ تہجد پڑھتے تھے, بلا شبہ تہجد کا بھی بہت فضائل ہے. صدقہ دیتے تھے, صدقے کے بھی بہت فضائل ہیں. اچھا نیکیاں کرتے تھے, نیکیوں کے بھی بڑے فضائل ہیں. اللہ فرمائیں گے نہیں, کہ تاج جو تمہیں پہنایا ہے نا, بِأَخْذِ وَلَدِكُمَ الْقُرْآنِ بِتَعْلِيمِ وَلَدِكُمَ الْقُرْآنِ, تم دونوں نے دو کام کیے, اپنے ہاتھ سے بچے کے ہاتھ میں قرآن پکڑایا تھا, اب تم نے اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم دلوائی. یہ تاج اس وجہ سے آج تمہیں پہنایا گیا. اور حدیث کے لفظ یہ ہیں, لا تقوم لهم الدنیا, جو کچھ دنیا میں ہے سارا بیچ دیا جائے تو اس تاج کی قیمت ادا نہیں کی جا سکتی. ابھی قرآن کا مکالمہ ختم نہیں ہوا, قرآن پھر کہے گا, یا رب زد ہو, اللہ کچھ اور دیجئے. لباس بھی آ گیا, تاج بھی آ گیا. یا رب ارضا عنہ, اللہ پوری دنیا کے سامنے اعلان کیجئے کہ میں اپنے بندے سے راضی ہو گیا. راضی جب اللہ ذوالجلال ہو جائیں گے, لوگوں کا حساب و کتاب بھی ہونا ہے, پرسرات سے بھی گزرنا. حدیث میں آتا ہے کہ پرسرات سے گزرنے والے کیسے کیسے لوگ ہوں گے, کریح. بعض لوگ اتنی تیزی سے گزر جائیں گے جیسے ہوا گزرتی ہے, کلبرق, جیسے بجلی آسمانی ہے نا, اس طرح تیزی سے گزر جائیں. کہ اجاوید الخیل, تیز رو گھوڑوں کی طرح وہاں سے گزر جائیں. یہ 50,000 سال کا جو دن ہے, جو کافروں کے لیے, اللہ تعالیٰ مومن پہ, قرآن والوں پہ احسان یہ کریں گے کہ صرف اتنا وقت ان کو قیامت کے میدان میں رہنا ہے جتنا ظہر سے عصر کا وقت ہے. سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتا ہے, قرآن جب یہ کہے گا کہ اللہ اعلان کیجئے میں راضی ہوں, تو اللہ اپنی رضا کا اعلان فرمائیں گے اور ساتھ ہی پھر آرڈر جاری کریں گے کہ دنیا میں تو 4 لوگ 400 لوگ 4,000 لوگ تمہاری تلاوت سنتے تھے, آج ذرا سب کے سامنے تلاوت کرو. میں نے اس لیے ان پیارے بیٹوں کو کرسیوں پہ بٹھایا ہے تھوڑا سا اندازہ ہونے کے لیے. اور ساتھ لفظ کیا ہے حدیث کے, رتل کما کنت ترتلو فی الدنیا, اور جس طرح دنیا میں تم خوبصورت ٹھہر ٹھہر کے قرآن پڑھتے تھے نا, آج اسی طرح پڑھو. اس کا ترجمہ اگر میں آج کروں تو کیا معنی ہوگا, اللہ ان کو جنت میں لے جائے, اللہ کہیں گے اور جس طرح مسجد قطب دین میں بونگا بلوچا میں پڑھتے تھے نا, آج یہاں پڑھ کے سنو. کیونکہ لفظ ہی ہے نا. اور ساتھ یہ کون اعلان ہو جائے گا,
دنیا میں انسان ممبر پہ بیٹھ کے، کرسی پہ بیٹھ کے، اسٹیج پہ بیٹھ کے تلاوت کرتا ہے اور نیچے اتراتا ہے، وہاں اس کے الٹ ہوگا. اللہ فرمائیں گے اقرا وارتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا. اچھا قرآن بھی پڑھتے جاؤ، جنت کی سیڑھیاں بھی چڑھتے جاؤ. تمہارا جو مقام بنایا ہے نا وہ ہے جہاں من الجنت والناس آئے گی. 6236 آیتیں ہیں قرآن کی. کتنی آیتیں ہیں؟ تو کتنی سیڑھیاں چڑھے گا؟ اللہ، آپ علماء سے پوچھئے گا، دنیا میں کوئی حدیث کی کتاب نہیں ہے جو اس پلے کی روایت پیش کر سکے. جو بندہ زندہ ہے نیکیاں لکھی جا رہی، فوت ہو گیا نیکیاں بند. واحد قرآن ہے، جب جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جائے گا اور پڑھتا جائے گا. وَيُزَادُ بِكُلِّ آیَةٍ حَسَنَةً، اللہ کے رسول کا فرمان ہے، اللہ اتنے راضی ہوں گے کہ ہر آیت کے بدلے وہاں بھی نیکیوں میں اضافہ ہو جائے گا. میرے بھائی، یہ ایک معمولی سا نقشہ میں نے آپ کے سامنے کچھ 16 روایتوں کو سامنے رکھتے ہوئے پیش کیا ہے. اللہ سے دعا یہ ہے کہ سارے کے سارے انعامات ہم سب کے نصیبے میں فرمائے، ہماری اولادوں کے نصیبے میں فرمائے، اور اللہ عز و جلال نے جو وعدے کیے ہیں وہ قیامت کے دن پورے فرمائے. ان کے والد کدھر ہیں؟ آپ بھی یہاں آ جائیں اور ان کو آپ اپنے پاس بٹھائیں. دوسرا بیٹا کون ہے؟ آپ بھی آ جائیں. میرا جی چاہتا ہے کہ میں آپ سے بھی ایک چھوٹا سا وعدہ لے لوں. لے لوں وعدہ میں؟ اگر تو آپ میرے محترم ہیں تو میری اس گزارش پہ غور کیجیے. وعدہ کریں کہ ہم بھی اپنے بچوں کو قرآن پڑھائیں گے. وعدہ ہو گیا؟ اچھا، خود بھی پڑھا کریں گے روزانہ. کوئی دن ایسا نہیں گزرنا چاہیے جس دن قرآن نہ پڑھا جائے. اللہ کی قسم، آپ دنیا کی کسی پریشانی میں پریشان ہیں، تجربہ کر کے دیکھیں. آپ وضو کر کے قرآن کھول کے بیٹھ جائیں، گنتی کے 10 سے 15 منٹ، اللہ کا جو وعدہ ہے حدیث کے اندر، اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ سکینت نازل ہو جاتی ہے. سچی بات یہ ہے کہ انسان کے غم چھٹنے شروع ہو جاتے ہیں. عادت بنائیے، ہر روز قرآن کی تلاوت کیجیے، نماز کی پابندی کیجیے، بڑے کا احترام کیجیے، چھوٹے پہ شفقت کیجیے، زبان کی حفاظت کیجیے. گالی کی بجائے سبحان اللہ، حمد للہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ کہیے. اور میں ایک خصوصی گزارش بھی کروں گا، کسی بھی نیکی کو حقیر نہ جانے. ہم سمجھتے ہیں یہ چھوٹی سی نیکی ہے، بس اوقات چھوٹی نیکی سے جنت مل جائے. ایک شخص کے بارے میں صحیح بخاری کی روایت، اس کی کوئی نیکی نہیں نکلی، اس کی نیکی نکلی کوئی نہیں. فرشتوں نے کہا اللہ اس کی ایک نیکی ہے. اچھا کون سی نیکی ہے؟ یہ نا قرض دیتا تھا لوگوں کو، تو جو وقت پہ واپس ہی نہ کرتا تھا تو یہ ڈھیل دے دیتا تھا. اس کا پوچھا بھی تو ڈھیل کیوں دیتا تھا؟ کہتا اللہ مجھے نہ ترس آ جاتا تھا کہ نہیں اس کے پاس بنے. کہا اچھا، ہم زیادہ حق رکھتے ہیں کہ ہم ترس کھائیں، جاؤ تمہیں اس وجہ سے جنت میں بھیج. ہم اس کو نیکی نہیں سمجھتے. اللہ عز و جلال ایک بندے کو بلائیں گے، چھپا کے اس سے پوچھیں گے، کیوں بھائی یہ کام تم نے کیا؟
اللہ کیا. اظلمک عبدی, فرشتوں نے کہیں غلط تو نہیں لکھا؟ کہا اللہ فرشتے کیسے غلط لکھ سکتے. منوا کے دکھا کے اللہ فرمائیں گے تم نے بھی کسی کا ذاتی عیب دیکھا, تم نے پردہ ڈالا تھا نا, چھپ کر کے جنت چلے جاؤ, کوئی نہیں دیکھ رہا. گرین سگنل, وہاں سے چھپ کر کے جنت چلے جاؤ, دیکھ کوئی نہیں رہا کون ہو تو. ہم اس کو نیکی نہیں سمجھتے, یہ بہت بڑی نیکی ہے. غسل دیتے وقت میت کو, وہ جی میں نے غسل دیا تو یہ اور وہ, حدیث میں آتا ہے کہ جو غسل دے وہ ذمہ دار ہے, اس کو چاہیے کہ اگر کوئی بھائی کا عیب دیکھے تو اسے چھپائے. ہم بعض چھوٹی نیکیاں سمجھتے ہیں, یہ بہت بڑی نیکی ہوتی ہے. اب ایک شخص سچا ہے, دوسرا سچا نہیں ہے, لیکن صرف فساد سے بچنے کے لیے, جھگڑے سے بچنے کے لیے, لڑائی سے بچنے کے لیے وہ معاف کر دیتا ہے, حالانکہ بدلہ لے سکتا ہے, وہ بھی انسان ہے. قیامت کو جب جائے گا تو اللہ نے اسے معاف کیا ہوا ہوگا. کیوں؟ اسمحو یسمح لکم, کیونکہ اللہ نے کہہ دیا اپنے پیغمبر کی زبان کے ذریعے, تم اگر میری رضا کے لیے معاف کرو گے نا تو تمہارے آنے سے پہلے آپ کے نام اعمال پہ بھی قلم عفو پھر چکا ہوگا, تمہیں کھڑا ہونے کی وہاں ضرورت نہیں پڑے. کسی نیکی کو حقیر مت جانو. آپ کھانا کھاتے ہیں, ہم کوشش کرتے ہیں ٹکڑے بیچ دیں, یہی ہوتا ہے. یہ بھی نیکی ہے جس کو ہم نیکی نہیں سمجھتے. آپ پڑوسیوں کو پوچھتے ہیں وہ کھا کے سوئے. صحابی نے جب یہ حدیث سنی کہ لقمہ اپنی بیوی کو کھلانا یا پانی پلانا یہ بہت بڑا صدقہ ہے, تو سیدھے آ کے گھر پانی گلاس میں لیا پیالے میں تو بیوی کو پیش کیا. اس نے کہا خیر ہے نا؟ کہا میں نے آج صدقے کی حدیث سن کے آیا ہوں تو میں صدقہ کرنا چاہتا ہوں. ہم اس کو بسا اوقات حقیر سمجھتے ہیں. اگر کتے کو پانی پلانے والی بخشی جا سکتی ہے تو اپنے بوڑھے والد کو, والدہ کو, بھائی کو, بہن کو, کسی مہمان کو, کسی محترم کو پانی پیش کرنے سے بخشش نہیں ہوگی؟ بڑے لوگ کہتے ہیں میرا جی چاہتا ہے میں حج کروں, میں حج کروں. صحیح الجامع کی روایت ہے, چھوٹی سی بڑی مبارک, بر الحج اطعام الطعام, حج کی نیکی کسی نے لینی ہے تو وہ کسی کو کھانا کھلا دے. ہم اس کو چھوٹی سی نیکی سمجھتے ہیں. کسی کو راستے کا پتہ نہیں ہے, رک کے احترام سے, محترم بھائی آپ نے کہاں جانا ہے, آپ نا ادھر سے یوں چلے جائیے, چلو میں آپ کو چھوڑ کے آتا ہوں. یہ معمولی سی نیکی ہم سمجھتے ہیں, یہ بہت بڑی نیکی. تو یہ میری تین گزارشیں ہیں جس کو میں دہرانا چاہوں گا. آپ سب انشاءاللہ اپنے بچوں کو قرآن پڑھائیں گے نا, اللہ آپ کو توفیق دے. یہ جو نعمتیں بیٹھی نا چھوٹے چھوٹے پھول, ان میں رنگ بھرے, خوشبو بھرے, اور خوشبو قرآن سے آتی. دوسری گزارش, آپ خود بھی قرآن پڑھا کریں گے انشاءاللہ, اللہ آپ سب کو ہمت دے. اور تیسری اور آخری گزارش تھی, کسی نیکی کو حقیر مت جانی, نہ جانے کون سی نیکی میری جنت کا باعث بن جائے. وہ سفیان ثوری بہت بڑے محدث تھے, تو جب بھی کسی نے درس دینا انہیں آ کے بیٹھ جانا, بولتے نہیں تھے, ادب سیکھا تھا, ادب سکھاتے تھے. کسی نے پوچھا آپ اتنے بڑے محدث ہو, ابھی آپ کو ضرورت ہے پڑھنے کی؟ کہتے ہیں نہیں, میں اس لیے آتا ہوں, ہو سکتا ہے وہ کلمہ میں نے ابھی نہ سنا ہو جس کی وجہ سے میں نے جنت جانا ہے. شوق رکھا کریں.
اللہ تعالیٰ آپ سب کو توفیق دے. تو میں گزارش کروں گا مولا صاحب یہ آپ سب کو یہ موقع دیجیے ادھر آنے کا, ان بچوں کی جی انعام دیجیے. آئیے ذرا یہ بچے جو ہیں اس لائق ہیں جو قرآن پڑھیں گے, تو ان سے بڑا تو کوئی نہیں. آپ تشریف لائیے, آئیے بیٹا آپ آئیے. یہ دونوں بچوں کو ایک ایک ہزار روپیہ انعام. آ جائے میرے بیٹا, شاباش. اب حفظ بھی کرنا ہے نا ان شاء اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, بارک اللہ فیک. تو آپ نے ابو کو بھی کہنا ہے کہ وہ بھی معاف کر دیں اس کو, ٹھیک ہے ان شاء اللہ. ماشاء اللہ ان شاء اللہ. بیٹا آپ آ جائیں, آ جائیں, شاباش, بارک اللہ فیک. تو یہی چند گزارشیں تھیں آپ کی, بہت مہربانی کہ آپ نے وقت نکالا. اگر اس پہ عمل ہو گیا انشاءاللہ یہ ہماری نجات کا باعث بنے گا. سلامت رہیں. ایک بات جو میں نے ابھی نماز کے وقت دیکھی ہے, پتہ نہیں میں تو سمجھتا تھا کہ ابھی بوڑھا نہیں ہوا میں, تو یہ تو ایک منٹ لگایا سب نے ذکر ذکر کر کے, سنتے بھی پڑھ لیا, ہمارا بھی پورا نہیں ہوا تھا. کوئی نیا ذکر آپ کرتے ہیں یا نہیں؟ ویسے پوچھا مشورہ کیا کیوں جی محترم نے, ہائی سر انہوں نے منٹ لگایا ذکر کر لیا, ہمارا نہیں ابھی پورا ہوا تھا. ذکر تسلی سے کیا کرے. یہاں کتنے لوگ بیٹھے ہیں؟ چلو 200 آدمی ہوں گے. خربوں فرشتے جو ہیں وہ اللہ حضر جلال کی طرف سے آتے ہیں تین دعائیں دینے کے لیے. دعائیں پہلے سن لیجئے, اللہم اغفر لہ, اللہم ارحم, اللہم تب علی. یا اللہ اسے معاف کر دے, یا اللہ اس پہ اپنی رحمت کی بارش کر دے, یا اللہ اس کی توبہ قبول کر لے. یہ دعا کس کو ملتی ہے؟ جو اپنی جگہ بیٹھ کے جب تک ذکر کرتا رہتا ہے. تو یہ جو ذکر ہے سبا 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 سبا, اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر, دو منٹ زیادہ لگ جائیں گے. تو آپ انشاءاللہ بیٹھ کے ذکر کیا کریں گے؟ اللہ آپ سب کو توفیق دے اور عزت والی, برکت والی, صحت والی, خوشی والی لمبی زندگی عطا فرمائے. آپ سب کو آپ کی اولادوں کی خوشیاں دکھائے, ایمان کے ساتھ اپنے پاس بلائے, اور دوبارہ سے پھر جنت الفردوس میں سب کے ساتھ جمع فرمائے. اپنے محبوب کا ساتھ نصیب فرمائے اور اپنے دیدار کا مستحق بنائے. وآخر دعوانا الحمد للہ. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صب عليهم الخير صبا صبا ولا تجعل عيشهم كدا كدا. اللهم استعملهم في خير, استعملهم للخير, وخذ بناصيتهم إلى كل خير, وجنبهم من البلايا والفواحش والفتن ما ظهر منها ما بطن, والإثم والبغي بغير الحق وأن يشركوا بك شيئا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا.
اللهم يسر حسابنا ويمن كتابنا وأعذنا من فتنة الدنيا والآخرة وأعذنا من عذاب القبر ومن عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.